بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسلامیات جماعت اول کی کتاب میں خوش آمدید۔ آج ہم باب دوم یعنی ایمانیات و عبادات کا دوسرا سبق یعنی عقیدہ ختم نبوت اور نبوت و رسالت کا حصہ عقیدہ ختم نبوت پڑھیں گے۔ سبق کا نام ہے نبوت و رسالت، اور آج کے سبق میں ہم پڑھیں گے عقیدہ ختم نبوت کو۔ تو چلتے ہیں اپنے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں آج کے حاصلات تعلم یعنی ایس ایل اوز کو۔ آج کا ہمارا ایس ایل او ہے اس بات پر ایمان پختہ کریں، اس بات پر ایمان پختہ کریں کہ خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہمیشہ کے لیے کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا۔ یعنی ہم آج پڑھیں گے عقیدہ ختم نبوت کے بارے میں، اور اس میں ہم نے یہ بات سمجھنی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں۔ کون ہے؟ خاتم النبیین۔ اور اس کا مطلب کیا ہے؟ خاتم النبیین کا مطلب ہے آخری نبی اور رسول ہیں۔ اس پر ہم نے ایمان پختہ کرنا ہے، اور ہم نے یہ بھی جاننا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہمیشہ کے لیے، ہمیشہ کے لیے کوئی نبی یا رسول نہیں آئے گا۔ یہ ہے ہمارے آج کے ایس ایل اوز یعنی حاصلات تعلم۔ اسی کے مطابق کچھ سوالات آپ کے سامنے رکھنے ہیں جو کہ ہمارے پچھلے سبق سے متعلق ہیں، اور پچھلے سبق میں ہم نے یہ پڑھا تھا انبیاء کرام علیہم السلام کے بارے میں۔ تو یہ سوالات اسی سبق سے متعلق ہیں، تاکہ پہلے ہم نبوت کو جان لیں اور اس بات کو دوبارہ ذہن میں فریش کر لیں، اور اس کے بعد ہم عقیدہ ختم نبوت کے بارے میں جانیں گے۔ تو یہ سوالات اساتذہ یہ ویڈیو روک کر بچوں سے پوچھیں گے، اور باری باری ہر بچے سے اس کا جواب لیں گے۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم سبق کا آغاز کریں گے۔ تو اساتذہ سب سے پہلے بچوں سے یہ پوچھیں کہ نبی کی جمع کیا ہے، نبی کی جمع کیا ہے؟ جیسے کہ ہم نے آپ کو پچھلے سبق میں بتایا تھا کہ انبیاء کے لیے دو نام استعمال ہوتے ہیں، وہ خاص لوگ، وہ چنے ہوئے لوگ جن کو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہماری ہدایت کے لیے بھیجتے ہیں، ان کے لیے دو نام استعمال ہوتے ہیں، نمبر ایک نبی اور نمبر دو رسول۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ نبی کی جمع کیا آتی ہے۔ چلیں جلدی سے بچے اپنی کاپیز کھول لیں، اور نبی کی جو جمع ہم نے آپ کو بتائی تھی وہ اپنی کاپی پر خوش خط لکھیں، اور اساتذہ باری باری ہر بچے کی کاپی دیکھیں اور اس کی تصحیح کریں۔ اس کے بعد ہم اس ویڈیو کو آگے لے کر چلیں گے۔ جی، تو جیسا کہ آپ نے دیکھا، اور آپ نے امید ہے اور مجھے یقین ہے بلکہ کہ آپ نے سب نے لکھا ہوگا کہ نبی کی جمع ہے انبیاء، نبی کی جمع ہے انبیاء، اور نبی کا معنی بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا خبر دینے والا۔ اب اگلا سوال ہے، انبیاء کرام علیہم السلام دنیا میں کیا کام کرتے ہیں؟ یعنی انبیاء کرام علیہم السلام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کیوں بھیجا تھا؟ بالکل ٹھیک، ان کا مقصد تھا، اور دنیا میں آنے کا مقصد تھا ہماری رہنمائی، ہمیں سیدھا رستہ دکھانا، تاکہ ہم برائی سے بچ سکیں اور نیک اور اچھے کام کر سکیں۔ یہ تھا انبیاء کرام علیہم السلام کا مقصد۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، ہمیں سیدھا رستہ کون دکھاتے ہیں؟ شاباش، جلدی سے آپ بتائیں کہ ہمیں سیدھا رستہ کون دکھاتے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک، ہمیں سیدھا رستہ انبیاء کرام علیہم السلام دکھاتے ہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں اسی لیے بھیجا تاکہ وہ ہماری رہنمائی کریں، ہمیں سیدھا رستہ دکھائیں، ہمیں اچھے کام سکھائیں، اور یہ ہم نے پچھلے سبق میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد چلیں جلدی سے اپنی کاپیز بند کریں، اپنی اسلامیات کی کتاب بند کریں، اور باری باری جس نبی کا نام آپ کو ہم نے پچھلے سبق میں بتایا تھا، آپ کسی ایک نبی کا نام جو بھی آپ کو یاد ہے، آپ باری باری اپنی سیٹس پہ کھڑے ہو جائیں اور کسی ایک نبی کا نام بتائیں۔ جب تمام بچے کسی ایک نبی کا نام بتا دیں گے، اس کے بعد ہم اس ویڈیو کو آگے لے کے چلیں گے۔ اساتذہ کرام یہ ویڈیو یہیں روک دیں، اور ہر بچے سے کسی ایک نبی کا نام پوچھیں۔
जी, तो आपने जैसे अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम के नाम बताए, आपने ये नाम याद रखने हैं और कोशिश करनी है कि इसके अलावा किसी और नबी का नाम भी आप याद करें। आखिरी सवाल कि हम कितने अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं, हम कितने अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं। आपको मैं दो ऑप्शन देता हूं, नंबर एक तमाम अंबियाए कराम पर, या नंबर दो बाज़ अंबियाए कराम पर। चलें बताएं कि हम किन अंबियाए कराम और कितने अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं। बिल्कुल ठीक, हम तमाम अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं, चाहे हमें उनका नाम मालूम हो या ना मालूम न हो। तो अब चलते हैं आज के सबक की जानिब। आपके सामने एक हदीस मुबारक मौजूद है जो कि आपकी किताब से ली गई है और ये आज के सबक से मुतालिक है। इसमें हदीस मुबारक मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया, क्या? अना खातमुन नबीयीन, अना खातमुन नबीयीन, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं आखिरी नबी हूँ, मैं आखिरी नबी हूँ और मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने खुद फरमाया अपने बारे में आके, अना खातमुन नबीयीन, अना खातमुन नबीयीन। आपने ये अरबी और इसका तर्जमा खूब अच्छी तरह याद करना है और वालिदैन को सुनाना भी है। और इसका माना क्या है कि मैं आखिरी नबी हूँ, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ख़ुद फरमाया कि मैं आखिरी नबी हूँ, तो उसके बाद अगर हम इस अकीदे इसको और इसको कहते हैं अकीदे ख़त्म नबूवत, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना, ये हमारे ईमान का लाजमी हिस्सा है और आज का सबक भी अकीदे ख़त्म नबूवत से ही मुतालिक है। उसके बाद चलते हैं, आपकी किताब में दो सवालात मौजूद हैं, असातिज़ा इन सवालात को बच्चों से पूछें और उनसे जवाब लें। पहला सवाल है, तमाम नबियों ने किस पर ईमान लाने की दावत दी। इस सवाल का जवाब बच्चों से उनकी नोटबुक पे लिखवाएं। तमाम बच्चे अपनी इस्लामियात की नोटबुक खोल लें और इस सवाल का जवाब, यानी तमाम अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम ने किस पर ईमान लाने की दावत दी, जिस पर जो जवाब आपको दुरुस्त लगता है आपने अपनी नोटबुक पे खुशखत लिखना है। और उसके बाद हम अगले सवाल की जानिब चलते हैं। जी, तो जिस तरह आपने इस सवाल का जवाब अपनी नोटबुक पे लिखा, अब अगला सवाल आपकी किताब ही से है कि कलमे तैयबा में कौन से नबी का नाम मजकूर है। कलमे तैयबा पहला कलिमा जो कि हमने इस किताब के बिल्कुल आगाज में आपको बताया और आपने याद किया, आपने ये बताना है कि कलमे तैयबा में कौन से नबी का नाम मजकूर है। तो बच्चे दो दो की जोड़ियों में तकसीम हो जाएं, एक बच्चा कलमे तैयबा पढ़े और दूसरा उसको गौर से सुनकर ये बताए कि कलमे तैयबा में किस नबी का नाम मजकूर है। फिर दूसरा बच्चा ऐसे ही कलमे तैयबा पढ़े और पहला बच्चा बताए कि इस कलमे में कौन से नबी का नाम मजकूर है। ये सरगर्मी असातिज़ा इकराम अभी जमात में करवाएं और उसके बाद इंशाल्लाह हम बाकायदा अपने सबक का आगाज करते हैं। जी, तो जैसे कि आपने कलमे तैयबा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और उसमें किस नबी का नाम मज़कूर है, उसमें नाम मज़कूर है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का। तो अब चलते हैं अपने सबक का आगाज़ करते हैं। इस स्लाइड पे कुछ बातें आपके सामने लिखी गई हैं, चलते हैं और इनको गौर से देखते हैं। हमने कल ये सीखा था और पढ़ा था प्यारे बच्चों कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत यानी रहनुमाई के लिए अपने ख़ास बंदों को दुनिया में भेजा था, खास बंदों को और चुने हुए लोगों को दुनिया में भेजा था, और उनको क्या कहते हैं, उनको कहते हैं नबी या रसूल। दो नाम हमने आपको बताए थे, पहला नाम था नबी और दूसरा नाम था रसूल। शाबाश। और हमारा यह भी ईमान है कि तमाम अंबियाए कराम अलैहिस्सलाम, चाहे हमें उनका नाम मालूम हो या नाम मालूम न हो, वो क्या हैं, बरहक हैं, वो अल्लाह ताला के खास लोग हैं, वो अल्लाह ताला के चुने हुए लोग हैं।
اور سب سے آخری نبی یعنی تمام انبیاء کرام علیہم السلام کے بعد سب سے آخری نبی کا نام کیا ہے؟ ان کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ان کا نام کیا ہے؟ خاتم النبیین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ سب سے آخری نبی اور رسول ہیں, اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جاتا ہے خاتم النبیین. میرے ساتھ مل کر بولیں خاتم النبیین. اور اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی ہے سب سے آخری نبی, یعنی جس کے بعد کوئی اور نبی یا رسول نہیں آنا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب تک ہم آخری نبی نہیں مانیں گے, آخری رسول نہیں مانیں گے, یاد رکھیں کہ ہم مسلمان نہیں کہلا سکتے. مسلمان کہلانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانیں, صرف نبی نہیں بلکہ آخری نبی مانیں, تب ہم مسلمان کہلا سکتے ہیں, اس کے علاوہ ہم مسلمان نہیں کہلا سکتے. اور یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا, اس کو کہتے ہیں عقیدہ ختم نبوت, یعنی نبوت کے ختم ہونے کا عقیدہ کہ آخری نبی, اور نبوت کا اختتام اور نبوت ختم کب ہوتی ہے؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں رسول یا نبی بنا کر بھیجا گیا, اس کو کہتے ہیں عقیدہ ختم نبوت. اور یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ عقیدہ ختم نبوت یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی ماننا ہمارے ایمان کا لازمی جز ہے, جز نہیں بلکہ لازمی جز ہے, لازمی حصہ ہے. لازمی کا مطلب کیا؟ کہ اگر عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہیں تو ہم مسلمان نہیں, اور ہم میں ایمان ہی موجود نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ بھی آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہیں رکھتا وہ مسلمان نہیں ہے, مسلمان نہیں ہے. اور ہمارے قانون میں بھی, ہمارے ملک میں بھی عقیدہ ختم نبوت کا انکار کرنے والوں کو غیر مسلم کہا گیا ہے. یعنی ہمارے ملک کے قانون میں بھی, ایک تو اسلام میں بھی اور ہمارے ملک کے قانون میں بھی یہ لکھا ہوا ہے کہ جو عقیدہ ختم نبوت کا انکار کرے اور اس کو نہ مانے نعوذ باللہ, وہ غیر مسلم ہے, وہ مسلمان نہیں ہے. اور آخر میں ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ عقیدہ ختم نبوت پر ایمان رکھنے کی توفیق دے کہ ہم آخری سانس تک, جب تک ہم زندہ ہیں, ہم عقیدہ ختم نبوت پر ایمان رکھیں اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی اور رسول مانیں. اب سب مل کر بولیں آمین. تو یہ تھا آج کا سبق اور اس کا تعارف. اور ایک ضروری بات کہ جب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام مبارک آپ لیں یا لکھیں یا سنیں تو آپ نے یہ ضرور کہنا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ایسا نہیں کرنا کہ آپ صرف یہاں پر ساد لکھ لیں, یہ غلط ہے, بلکہ پورا درود شریف لکھنا ہے آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بولنا بھی ہے اور لکھنا بھی ہے. اب چلتے ہیں کتاب کی جانب اور دیکھتے ہیں کہ کتاب میں آج کے سبق کے بارے میں ہمیں کیا بتایا گیا ہے. اپنی کتاب کھول لیجئے اور ختم نبوت کا سبق ہم مل کر پڑھتے ہیں. آپ نے یہ سننا ہے, غور سے سننا ہے, اور آپ نے والدین کو اسی طرح سنانا بھی ہے. خاتم النبیین سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی اور رسول ہیں. دیکھیں یہاں پر بھی ہم نے مکمل درود شریف لکھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں آئے گا, یہ ہمارا ایمان ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی اور رسول ماننا ہر مسلمان پر, یاد رکھیں, ہر مسلمان پر لازم ہے. یہ دو باتیں ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا, آخری رسول ماننا, یعنی وہ نبی بھی آخری ہیں اور رسول بھی آخری ہیں. اور یہ ماننا اور اس پر ایمان رکھنا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے اور لازم ہے. لازم کا معنی ضروری ہے. اس عقیدے کو, یعنی کس عقیدے کو, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی اور رسول ماننا, اس عقیدے کو
عقیدہ ختم نبوت کہا جاتا ہے. کیا کہتے ہیں؟ عقیدہ ختم نبوت. ختم نبوت ہمارے ایمان کا لازمی حصہ ہے، اس کے بغیر ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا اور ہم مسلمان نہیں کہلا سکتے. تو آپ کی کتاب پر ایک تصویر بھی نظر آ رہی ہے جس میں آپ کو نظر آ رہی ہے مسجد نبوی. یہ ساری کیا ہے؟ مسجد نبوی ہے. اور یہ کیا ہے؟ اس کو کہتے ہیں گنبد خضرا. گنبد خضرا یعنی سبز گنبد. گنبد خضرا یعنی سبز گنبد. اور یہ مسجد نبوی کہاں موجود ہے؟ یہ موجود ہے مدینہ منورہ میں، جو کہ سعودی عرب کا ایک بہت مشہور شہر ہے. آپ انٹرنیٹ سے اس کی مزید پکچر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے بعد گھر کا کام. گھر کا کام نہایت آسان ہے کہ آپ کو جو ہم نے حدیث مبارکہ بتائی انا خاتم النبیین، آپ نے یہ حدیث اور اس کا ترجمہ اپنی کاپی پر خوشخط لکھنا ہے اور اس میں رنگ بھرنا ہے. یعنی آپ نے، ہم نے جو آپ کو حدیث بتائی انا خاتم النبیین، آپ نے اس حدیث کو اور اس کے ترجمے کو کاپی پر خوشخط تحریر کرنا ہے. اور اگر آپ اس میں کوئی خانہ بنا کر، کوئی سٹار بنا کر، کوئی پھول بنا کر لکھ رہے ہیں تو آپ نے اس میں رنگ بھی بھرنا ہے. یہ ہے آپ کے گھر کا کام. اب چلتے ہیں ایک سرگرمی. عقیدہ ختم نبوت سے متعلق سبق میں موجود حدیث مبارکہ جو ہم نے آپ کو گھر کے کام کی صورت میں دی ہے، آپ نے ابھی کاپی پر تحریر کرنی ہے ابھی. اور طلبہ دو دو کی جوڑیوں میں تقسیم ہو کر حدیث مبارکہ اور اس کا ترجمہ ایک دوسرے کو زبانی سنائیں. یہ سرگرمی آپ نے ابھی کرنی ہے. یہ ویڈیو یہیں روک کر آپ نے یہ حدیث مبارکہ انا خاتم النبیین آپ نے ابھی کاپی پر خوشخط لکھنی ہے. آپ کتاب سے دیکھ کر بھی لکھ سکتے ہیں. اور آپ نے دو دو کی جوڑیوں میں تقسیم ہو کر اس کا ترجمہ ایک دوسرے کو سنانا ہے. اس کے بعد ہم چلیں گے اس ویڈیو کو آگے لے کر. تو بچوں، جیسے کہ آپ نے عقیدہ ختم نبوت سے متعلق حدیث مبارکہ اپنی کاپی پر خوشخط تحریر کر لی اور آپ نے دو دو کی جوڑیوں میں تقسیم ہو کر ایک دوسرے کو سنا دی، اب ہم چلتے ہیں عملی منصوبہ کی جانب کہ آپ نے رات سونے سے پہلے والدین سے کسی ایک نبی علیہ السلام کا واقعہ سننا ہے اور کم از کم 7 واقعات سننے ہیں اور جماعت میں اپنے دوستوں کو سنانے ہیں. ہر روز آپ نے کسی ایک نبی کا مختصر واقعہ والدین سے سننا ہے. آپ نے اپنے والد کو کہنا ہے، والدہ کو کہنا ہے کہ ہمیں آپ نے کسی ایک نبی کا واقعہ سنائے، کسی بھی ایک نبی کا، اور آپ نے اس نبی کا نام اپنی کاپی پر لکھنا ہے ایک ہفتے تک. اور آپ نے جو واقعہ رات کو سنا آپ نے اپنے دوست کو سنانا ہے اور اس نبی کا نام آپ نے کاپی پر لکھنا ہے. اور جب ہفتہ مکمل ہو جائے گا آپ نے اپنے اساتذہ کو بتانا ہے کہ آپ نے اس ہفتے کس کس نبی علیہ السلام کا واقعہ سنا. یہ تھا آپ کا ایک عملی منصوبہ جو کہ 7 دنوں پر مشتمل تھا. مشق میں کچھ سوالات پوچھے گئے ہیں، ان سوالات کو ذرا دیکھتے ہیں. سب سے پہلے سوال ہے سننا بولنا سے متعلق. اساتذہ کرام، یہ سوالات اور ان کے علاوہ کچھ دیگر سوالات بچوں سے پوچھ سکتے ہیں جو کہ زبانی پوچھنے ہیں اور ان کے جوابات بھی آپ نے زبانی لینے ہیں. اس کے بعد ہے ایم سی کیوز، یعنی درست ترین جواب کا انتخاب، جس کا طریقہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے ان 3 جوابات میں سے درست ترین جواب کا انتخاب کرنا ہے جو آپ کو درست ترین لگتا ہے. آپ کسی بھی طرح اس کا انتخاب کر سکتے ہیں. آپ اس کو دائرے میں یا اس پر ٹک کا نشان یا اس خانے کو آپ رنگ بھر کر اس درست ترین جواب کا انتخاب کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد خالی جگہ، جو کہ آج کے سبق سے متعلق ہیں، آپ نے ان الفاظ کی مدد سے خالی جگہ کو پر کرنا ہے. اور سب سے آخر میں ہے مختصر جواب. آپ نے جو سوالات آج کے سبق سے متعلق ہیں، جیسے سوال نمبر 2 اور سوال نمبر 4، آپ نے ان کا درست ترین جواب اور درست جواب آپ نے مختصر انداز سے ایک لائن میں آپ نے لکھنا ہے. اور یہ دونوں سوالات، سوال نمبر 2 اور 4، آج کے سبق سے متعلق ہیں. تو جلدی سے چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج کے سبق میں ہم نے کیا سیکھا. سب سے پہلے ہم نے یہ سیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری رہنمائی کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا. یعنی ان کے بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ انسانیت کی رہنمائی اور ان کو سیدھا رستہ دکھانا. یہ تھا انبیاء کرام کا مقصد دنیا میں آنے کا. اور اس کے بعد انبیاء کرام علیہ السلام کے سلسلے کے سب سے آخری نبی کا نام ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کو خاتم النبیین بھی کہا جاتا ہے، یعنی آخری نبی.
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا، اس کو کہتے ہیں عقیدہ ختم نبوت، یعنی آخری نبی ماننا اور ختم نبوت کا اختتام آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ماننا، یہ ہے عقیدہ ختم نبوت۔ اور اس کے بعد ہم نے یہ سیکھا کہ عقیدہ ختم نبوت پر ایمان رکھنا ہمارے ایمان کا لازمی جزو ہے، اور آخر میں ہم نے یہ سیکھا کہ جو شخص عقیدہ ختم نبوت پر ایمان نہ لائے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ تو اس سبق کی ورک شیٹ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، اس کو حل کرنا ہے اور جمع کروانا ہے کمرۂ جماعت میں اساتذہ کرام کے پاس، اور اس کی پی پی ٹی اور لیسن پلان بھی موجود ہے اسی کے لنک میں، اس کو بھی آپ نے دیکھنا ہے۔ اور آج ہم نے انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں پڑھا انشاءاللہ، اور ختم نبوت کے بارے میں پڑھا انشاءاللہ۔ کل سے ہم نئے سبق کا آغاز کریں گے۔ فی امان اللہ۔